तुम दूर थे तो क्या हुआ, तुम मिल गए तो क्या हुआ, वीरानियां कम ना हुई। जी क्या बात है। जुनैद जमशेद का बड़ा जबरदस्त ट्रैक अपने प्रोग्राम में शामिल किया था। और ऑब्वियसली मेरी ये कोशिश होती है कि ऐसे ट्रैक्स अपने प्रोग्राम में शामिल किए जाएं जो ओवरऑल लिसनिंग को पसंद आए। आप सभी उन्हीं ट्रैक्स को सुनना चाहते हो, क्योंकि बहुत सारे साइलेंट लिसनर ऐसे होते हैं जो प्रोग्राम में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, लेकिन वो हमारे साथ मौजूद रहते हैं। हम उनको फील कर सकते हैं, लेकिन हम उनका नाम इसलिए ऑनर नहीं कर सकते कि एग्जैक्टली जब तक हमें पता नहीं चलेगा कि कौन कौन हमें सुन रहा है। इतना बड़ा शहर है, इतने ज्यादा लोग हैं, इतने प्यारे प्यारे लोग हैं, और वो प्यारे प्यारे लोग अगर एक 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 000 101 डायल करके हमें बताते रहें कि वो हमें सुन रहे हैं और वो क्या सुनना चाहते हैं और वो क्या कहना चाहते हैं। समथिंग इज बेटर देन नथिंग के हवाले से अगर कोई बात उनके जहन में आ रही है, कोई चीज आप कहना चाहते हैं, कोई बात आप शेयर करना चाहते हैं, तो आप हमारे कोऑर्डिनेटर मिस्टर सलीम रजा को बता सकते हैं। नाहिदा शाह कहती हैं कि लंबी उम्मीदों से हमेशा दूर रहा करो, क्योंकि ये तुम्हारी मौजूदा नेमतों को भी हकीर बना देती हैं। कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर है, क्योंकि मैंने अक्सर देखा है कि लोग बहुत से पैसों के इंतजार में अपने पास मौजूद पैसे भी गवा देते हैं। अरे नाहिदा शाह, पैसा एक ऐसी चीज है जी, ये इसकी लालच जो है ना हर इंसान को होती है। कोई भी इंसान दुनिया में शायद ऐसा हो जो पैसा ना कमाना चाहता हो। हर इंसान को पैसे की जरूरत होती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास जितना होता है, जो होता है वो उसी में खुश रहते हैं, उसी से वो अपना गुजारा करते रहते हैं, लेकिन फिर भी पैसा जो है उनकी जिंदगी में बहुत मानी रखता है, क्योंकि एक ऐसी चीज है जिसके बगैर आपकी जिंदगी की गाड़ी नहीं चल सकती है। एग्जैक्टली जिस तरह गाड़ी पेट्रोल के बगैर नहीं चल सकती, आपकी जिंदगी की गाड़ी जो है वो पैसे के बगैर नहीं चल सकती। आपकी जिंदगी में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं, बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स ऐसी हैं, बहुत सारी ख्वाहिशें ऐसी हैं, बहुत सारी जरूरियात ऐसी हैं जिनको पूरा करने के लिए आपको पैसे की जरूरत होती है। और लोग ज्यादा से ज्यादा पैसे की तलाश में क्यों भागते हैं? क्योंकि उनके पास इतना पैसा होता है कि वो अपनी जिंदगी बड़ी सेटिस्फेक्शन से गुजार सकते हैं, अपने आप को बड़ा खुश रख सकते हैं, और हो सकता है उनकी आने वाली नस्लें भी उनके उस पैसे को यूटिलाइज करें, लेकिन ये हवस जो है खत्म होने की नाम नहीं लेती है। इंसान बहुत लालची है, हमेशा उसकी ये कोशिश होती है कि उसका नाम पूरी दुनिया में जाना जाए, पहचाना जाए, वो एक रोल मॉडल हो, लेकिन उसकी जो जिंदगी है वो हमेशा अपनी तरक्की की तरफ मुनसर रहती है। एक जो मुझे उनका नाम, मैंने काफी कॉलम्स में, इशफाक अहमद साहब के कॉलम में भी मैंने उनका नाम पढ़ा, जावेद चौधरी साहब के कॉलम में भी मैंने उनका नाम पढ़ा, लेकिन मुझे उनका नाम समझ नहीं आया कि वो थे कौन। अलेक्जेंडर के साथ हमेशा उनको रिलेट किया जाता है। अलेक्जेंडर के जो टीचर थे, जो उनके उस्ताद थे, जिन्होंने उनकी तरबियत की, सोक्रेट जो कि बहुत बड़े फिलोसफर गुजरे हैं, तो उनके दौर में एक शख्स थे देव जान कल्वी। ठीक है, ये उर्दू में मैंने पढ़ा है जावेद चौधरी और इशफाक अहमद साहब के कॉलम्स में, तो हो सकता है उनका नाम थोड़ा डिफरेंट हो, लेकिन उर्दू में मुझे यही समझ आ रही थी कि देव जान कल्वी। और उनके जो कॉलम्स में देव जान कल्वी का जो जिक्र आता है वो एज अ बहुत बड़ी शख्सियत उसको कंसीडर किया जाता है, क्योंकि सोक्रेट्स जो जिसको सुकरात कहते हैं वो भी उनसे बहुत ज्यादा इंस्पायर थे, और अलेक्जेंडर भी उनसे बहुत ज्यादा इंस्पायर थे। वो शख्स कौन था, उसकी जिंदगी किस तरीके से गुजर रही थी, वो शायद दुनिया का वो वाहिद शख्स था जिसने अपनी जिंदगी में किसी चीज को अपनी कमजोरी नहीं बनाया। किस तरीके से नहीं बनाया कि वो जंगलों में रहता था, एक टूटा हुआ टब था किसी जगह पर, वो उसको उठाकर ले गया और जंगल में रख दिया, और उसी टब के अंदर वो अपनी जिंदगी गुजारता था। फिर जब उसको एहसास हुआ कि उसको सोने के लिए एक टब की जरूरत पड़ती है, तो उसने वो टब जो है जाके दरिया में फेंक दिया। उसके पास एक छोटा सा बाउल टाइप एक चीज होती थी, वो उस बाउल से पानी भी पीता था, उस बाउल में वो खाना वगैरह भी डाल लेता था, तो खा लेता था। एक दिन उसने हिरन को पानी पीते हुए देखा, और उसके बाद काफी देर सोचने के बाद उसने अपने आप को मलामत किया कि एक जानवर
کسی چیز کا محتاج نہیں ہے اور تم اشرف المخلوقات ہو کر ایک باؤل کے محتاج ہو. تم اس باؤل سے چیزیں کھاتے ہو, تم اس باؤل سے پانی پیتے ہو. اس نے جی وہ باؤل بھی درخت پہ مارا اور وہ باؤل بھی توڑ دیا جناب نے. تو وہ اس طریقے کا شخص تھا. تو الیگزینڈر جو ہے وہ مقدونیہ ایک جگہ کا نام ہے, اس کا نام مجھے یاد نہیں آ رہا کہ ایکچولی اس کو کہتے کیا ہے, پڑھا ہے لیکن اس وقت مجھے یاد نہیں آ رہا, لیکن اردو میں اس کو مقدونیہ کہتے ہیں. وہ الیگزینڈر وہاں سے نکل رہا تھا, آدھی دنیا فتح کر چکا تھا, آدھی دنیا فتح کرنے کے لیے اپنے پورے لشکر کے ساتھ اس جگہ سے جا رہا تھا. اور راستے میں اس کا گزر ہوا ایک سمندر سے. تو سمندر کے کنارے اس نے دیکھا جی ایک بندہ چھلانگے مار رہا ہے, ایک بندہ اچھل رہا ہے, کود رہا ہے, آ رہا ہے, جا رہا ہے, جیسے آپ دیکھتے ہیں فلموں میں کہ سمندر کی جو ہوا ہے اس ہوا کو انجوائے کرنے کے لیے لوگ جو ہیں اپنے ہاتھ ایسے پھیلا کر اور بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ چیز انسان کو بہت اچھی لگتی ہے, ریجوائس کرتا ہے انسان. تو وہ اسی طریقے سے انجوائے کر رہا تھا, اس ہوا کو انجوائے کر رہا تھا, چھلانگے لگا رہا تھا. تو سکندر اعظم نے اپنا لشکر روکا, اپنا گھوڑا سائڈ پہ کھڑا کیا اور اس شخص کی طرف روانہ ہو گیا. اور اس کو جا کے کہتا ہے, وہ شخص جو تھے وہ تھے دیو جان کلبی. تو سکندر اعظم نے اس سے کہا کہ یار تم مطلب اپنی لائف میں اتنے خوش ہو, تم چھلانگے لگا رہے ہو, اور میں بھی تمہاری طرح چھلانگے لگانا چاہتا ہوں, میں بھی تمہاری طرح اس خوشی کو محسوس کرنا چاہتا ہوں کہ تم اپنی لائف میں کیسے خوش ہو. تو اس نے دیو جان کلبی نے کہا کہ اس میں ایسی کیا بات ہے, آ جاؤ تم بھی میرے ساتھ چھلانگے لگانا شروع کر دو, تم بھی میرے ساتھ اس خوشی کو انجوائے کرو. تم بھی اللہ تعالیٰ کی جو نعمت ہے, اللہ تعالیٰ نے جو زندگی دی ہے, اللہ تعالیٰ نے جو اتنی چیزیں آپ کو دی ہیں, ان ساری چیزوں سے سیٹسفائی ہو اور ان چیزوں سے لطف اندوز ہو اور ان چیزوں کو انجوائے کرو. اس میں کیا مسئلہ ہے, تمہیں کیا ضرورت ہے, مطلب مجھ سے پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, آؤ جس طرح میں چھلانگے لگا رہا ہوں تم بھی چھلانگے لگانا شروع کر دو. تو سکندر اعظم نے اس کو کہا ٹھیک ہے, میں تم سے پرومس کرتا ہوں کہ میں جب آدھی دنیا فتح کر کے واپس آ جاؤں گا تو پھر میں تمہارے ساتھ چھلانگے لگاؤں گا, میں تمہارے ساتھ اپنی لائف کو انجوائے کروں گا. تو دیو چاند کلبی نے اس وقت جو اس کو بات کہی تھی وہ بات میرے بھی دل پہ لگی, اور یہ بات جس نے بھی سنی اس کے بھی دل پہ لگی. اور زندگی کا ایک بہت بڑا فلسفہ ہے اس بات میں کہ اس نے سکندر اعظم کو کہا کہ تمہیں چھلانگے لگانے کے لیے پوری دنیا کو فتح کرنے کی خواہش کو پورا کرنا ہے, اور مجھے چھلانگے لگانے کے لیے ایک باؤل کی بھی ضرورت نہیں ہے. مجھے چھلانگے لگانے کے لیے زندگی میں کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, کسی خواہش کی ضرورت نہیں ہے. اگر میں نے خوش رہنا ہے تو میں کسی بھی حال میں خوش رہ سکتا ہوں, اور اگر میں خوش نہیں رہوں گا تو میں پوری دنیا کو فتح کرنے کے بعد بھی خوش نہیں رہ سکتا. اس کے بعد سکندر اعظم تو اپنے مشن پہ نکل گیا. ٹھیک ہے, سکندر اعظم جو ہے جب انڈیا پہنچا, جب بر صغیر کی طرف وہ آیا, اور جب اس نے انڈیا کو فتح کر لیا اور اسی جنگ میں جو ہے وہ زخمی ہوا, اور جب مر رہا تھا تو اس نے وصیت کی تھی کہ اس کے دونوں ہاتھ اس کی کفن سے باہر ہونے چاہیے, تاکہ پوری دنیا کو پتہ چلے کہ پوری دنیا کو فتح کرنے والا الیگزینڈر دی گریٹ اس دنیا سے خالی ہاتھ جا رہا ہے. اسی بات کو ہم ایز اے رول ماڈل لے سکتے ہیں کہ انسان کو کبھی بھی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی. ہاں, جو چیزیں ہمارے پاس اویلیبل ہیں ہمیں ان سے خوش رہنا چاہیے, ہمیں ان سے سیٹسفائی ہونا چاہیے. غزالہ بڑیچ ہمارے ساتھ ہیں, سجاد علی کی آواز میں کوک اسٹوڈیو کا نیا سانگ سننا چاہتی ہیں, اور آپ کہتی ہیں کہ میں آپ کی بات سے اتفاق کرتی ہوں, کیونکہ ہم جو ہیں کسی چیز کو پانے کی خاطر جو چیز ہمارے پاس ہوتی ہے اس چیز کو بھی کھو دیتے ہیں. تمنا خان ہمارے ساتھ ہیں, فیصل لطیف کی آواز میں کوئی ٹریک سننا چاہتی ہیں, زارا گل ہمارے ساتھ ہیں, اور ہارون کا گھوم چرخا سننا چاہتی ہیں. اور آپ کہتے ہیں کہ آپ کے سوال پر میں یہ کہوں گی کہ منافقت انسان کا سر منافقت نہیں ہے. یہ جس طریقے سے سلیم صاحب دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے اچھا کنات ہے, یہ کنات ہے. ٹھیک ہے, سوری ٹھیک ہے یار, آپ ماشاءاللہ آپ کی رائٹنگ اتنی اچھی ہے نا. آپ کہتے ہیں کہ کنات انسان کا سر بلند کرتی ہے اور لالچ ہمیشہ اس کے کندھوں کو جھکا دیتی ہے, اور لالچ کا بوجھ اس کے کندھے نہیں برداشت کر سکتا ہے. بہت خوبصورت بات کی زارا گل آپ نے, کہ جو عاجزی ہے نا
یہ بہت بڑی نعمت ہے. جو چیزیں آپ کے پاس ہیں، جو کچھ آپ کے پاس ہے، جیسا ہے اسی میں رہنا سیکھ لیں، اسی میں اپنی خوشی ڈھونڈ لیں، ان کی قدر کرنا شروع کر دیں. کوئی مسئلہ ہی نہیں رہے گا. بس یہ کیا ہے کہ تو آئے